اللہ تندرستی صحت آفیت اور عمر دراز عطا جن خلفاء و فقراء اور کارکنان نے اس پروگرام کو منعقد کرنے کے لیے کوشش کی اللہ تعالیٰ ان کی اس کوشش کو قبول فرمائے اور آپ نے محبت مواصلات و مساوات اور تعلق قائم کرنے کی اور نبھانے کی کوشش کی محبت ہمارے ملک پاکستان پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور ہم بھی اس کے ساتھ سچے ہوں اور بحیثیت پاکستانی کی ذمہ داریوں کو سمجھے حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے عوام ہیں ضرورت مند ہیں غریب ہیں مسکین ہیں ان کا خیال کریں ان کے لیے بہتر انتظامات کریں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گاڑی مجھے بٹھیا نہیں تھی پیو ہاں ہاں